बैंक वॉल्ट में 20 टन वजनी दरवाजा, जबकि इसकी दीवारों में भी लोहा लगा हुआ था। बनाने वालों को इस पर इतना यकीन था कि उन्होंने बैंक वॉल्ट में सिक्योरिटी अलार्म तक नहीं लगाया, क्योंकि इसको अनब्रेकेबल वॉल्ट कहा जाता था। इसका भरम तो तब टूटा जब डकैतों ने एक मास्टर प्लान बनाया और पूरे 27 घंटों तक सिक्योरिटी को चकमा देकर इस वॉल्ट में छुपे रहे। नाज़रीन, ये मास्टर प्लान था क्या, और ये हिस्ट्री की सबसे बड़ी बैंक रॉबरी क्यों मानी जाती है, इस पर बात करने से पहले हम सीधा चलते हैं 19 जुलाई 1976 वाले दिन पर। मंडे के दिन का सूरज निकल चुका था और फ्रांस के शहर निस में सोसाइटी जनरल नामी बैंक में स्टाफ मेंबर्स पहुंचना शुरू हो चुके थे। ये बैंक आज के दिन तक दुनिया का सबसे सिक्योर्ड और सबसे मजबूत वॉल्ट रखने वाला बैंक माना जाता था। हुआ कुछ यूँ था कि रूटीन के मुताबिक बैंक स्टाफ वॉल्ट को खोलने गए। ये एक बहुत ही हैवी दरवाज़ा था जिसमें इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड लॉक लगा हुआ था। उन्होंने लॉक कॉम्बिनेशन लगाया लेकिन दरवाज़ा नहीं खुला। अब यहाँ ये जानना ज़रूरी है कि दरवाज़ा पहले भी कई बार मसला कर चुका था, क्योंकि इसका वज़न करीब 20 टन था। इसी वजह से अक्सर औकात ये फंस जाया करता था। बैंक स्टाफ को लगा कि हमेशा की तरह आज भी ये फंस गया है, तो उन्होंने वॉल्ट बनाने वाली कंपनी से कॉन्टैक्ट किया। आधे ही घंटे के बाद कंपनी के एक्सपर्ट्स बैंक में आ गए और दरवाजे को खोलने की कोशिश करने लगे। लेकिन हैरत की बात यह थी कि इस बार कंपनी के एक्सपर्ट्स से भी दरवाज़ा नहीं खुल रहा था। उन्होंने कई मरतबा अटेम्प्ट्स किए, लेकिन ये दरवाज़ा किसी सूरत खोलने को तैयार नहीं था। बात अब सीरियस होती जा रही थी क्योंकि कस्टमर्स की लाइन लगी थी और ये अब बैंक की इज्जत का सवाल था। आखिरकार 3 घंटों के बाद उन्होंने फैसला किया कि वॉल्ट की दीवार में ड्रिल करके सुराख करके देखा जाए कि आखिर दरवाजे में ऐसी क्या चीज़ फंसी है। वॉल्ट के दरवाजे पर किसी फोर्स एंट्री के निशानात भी नहीं थे और इसकी चारों दीवारों पर भी किसी किस्म के निशानात नहीं पाए गए। हैवी ड्यूटी ड्रिल मशीन से सुराख करके जब अंदर झांका गया तो क्या देखते हैं कि वॉल्ट के दरवाजे को अंदर से किसी ने वेल्ड करके बंद किया हुआ है। ये मंजर देखकर इस पर यकीन लाना काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि वॉल्ट में जाने का सिर्फ एक ही रास्ता था। ना ही इसके अंदर कोई रोशनदान था और ना ही कोई खिड़की, यानी वॉल्ट के अंदर जाना इम्पॉसिबल था। अब ये देखकर सबको इतना एहसास तो हो चुका था कि यहाँ कुछ ना कुछ एबनॉर्मल ज़रूर है। उन्होंने मशीनरी मंगवाई और वॉल्ट की दीवार को तोड़कर अंदर जाने का फ़ैसला किया। ये काम काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग था, क्योंकि ये दीवारें नॉर्मल दीवारों से काफ़ी मोटी थीं और इनके बीच में लोहा भी लगा हुआ था। खैर, कई घंटों की मेहनत के बाद इतना सुराख हो गया कि एक इंसान इसमें से अंदर जा सके, और जब अंदर देखा गया तो ये मंजर नाकाबिल यकीन था। बैंक वॉल्ट टूट चुका था, कुछ लॉकर्स टूटे थे तो कुछ खुले पड़े थे, और सबसे इंटरेस्टिंग बात, वॉल्ट की दीवारों पर भी स्प्रे पेंट से ये फेमस अल्फाज लिखे हुए थे, जिसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन है विदाउट आर्म्स, विदाउट हेड एंड विदाउट वायलेंस। अभी बैंक स्टाफ होश में आता कि उन्होंने वॉल्ट की ज़मीन में एक टनल बना देखा। अब आगे का काम पुलिस का था, जो कि उस वक्त तक पहुंच चुकी थी। डकैत वॉल्ट में मौजूद पैसे और गोल्ड ब्लॉक्स में 4000 में से 400 से बॉक्सेस तोड़कर उसके अंदर से कीमती चीज़ें लेकर फरार हो चुके थे। जो टनल उन्होंने खोदा था वो शहर के सबसे बड़े अंडरग्राउंड सीवरेज लाइन में निकल रहा था। वहाँ पुलिस को काफ़ी सबूत मिले, जिसमें टूल्स और 27 गैस सिलेंडर्स भी थे, जिसकी मदद से डकैतों ने वेल्डिंग टॉर्च चलाई थी। न सिर्फ इतना, बल्कि सीवरेज लाइन में ताला हवा के लिए वेंटिलेशन इक्विपमेंट और करीब 1 किलोमीटर लंबी इलेक्ट्रिकल केबल भी पाई गई। ये लोग $20 मिलियन से भी ज़्यादा की थी।
جس کی آج کل مالیت $110 بلین یا پھر 900 کروڑ روپے کے برابر بنتی ہے۔ یہ نہ صرف سینچری کی سب سے بڑی بینک ہائسٹ تھی بلکہ اس پولیس انویسٹیگیشن کو بھی فرانس کی سب سے بڑی انویسٹیگیشن کا درجہ حاصل تھا۔ خیر، یہ بات اب پوری دنیا میں پھیل چکی تھی۔ بینک کی ریپوٹیشن کو تو اچھا خاصا نقصان ہوا ہی تھا، لیکن یہ فرینچ پولیس کے لیے بھی بہت افسوس کا مقام تھا۔ اگلے کئی مہینوں تک پولیس نے ایڑی چوٹی کے زور لگائے، آس پاس کے لوگوں کو پکڑا، بینک اسٹاف کو انٹروگیٹ کیا، لیکن کہیں سے بھی ڈکیٹوں کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ پھر 3 مہینوں کے بعد اکتوبر 1976 میں پولیس کو ایک بہت بڑی لیڈ ملی۔ ڈکیٹوں کے گروپ کا ایک ممبر اپنی ہی گرل فرینڈ کی ٹپ پر پکڑا جا چکا تھا۔ پہلے تو وہ مان نہیں رہا تھا، لیکن جب پولیس نے اس کی طبیعت صاف کی تو وہ پھٹ پڑا اور پوری گینگ کا نام لے ڈالا۔ پولیس کے لیے حیرانگی کی بات یہ تھی کہ یہ گینگ چھوٹی موٹی چوریوں کے لیے فیمس ہوا کرتا تھا۔ اتنی بڑی بینک ہائسٹ انہوں نے ہی کی تھی، یہ بات کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس پلان کا ماسٹر مائنڈ اصل میں کوئی اور ہی تھا۔ انٹروگیشن کے دوران گینگ ممبرز نے پولیس کو ایک شخص کا نام دیا جو کہ ان کے مطابق چوری کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ یہ البرٹ اسپیکچری نامی شخص اصل میں ایک فوٹوگرافر تھا۔ جب پولیس نے اس کو اریسٹ کیا تو یہ کہیں سے بھی کرمنل نہیں لگ رہا تھا۔ سمپل ڈریسنگ، سمپل لائف سٹائل اور شہر کے آؤٹ اسکرٹس میں ایک نارمل سے گھر میں رہتا تھا۔ اس کے آس پڑوس سے پتہ کیا تو سب نے یہی کہا کہ البرٹ سیدھا سادہ فوٹوگرافر ہے جو ہمیشہ اپنے کام سے کام رکھتا ہے۔ لیکن البرٹ اسپیکچری کے بارے میں پولیس جو کچھ سوچ رہی تھی وہ اس سے بالکل الگ تھا۔ اس نے فوراً پولیس کے سامنے کنفیس کیا کہ بینک ہائسٹ کا ماسٹر مائنڈ وہی ہے۔ پولیس کے لیے یہ کیس اب تقریباً کلوز ہو چکا تھا، لیکن یہ تو صرف ایک شروعات تھی۔ البرٹ کے مطابق اس نے پہلے اسی بینک میں روکا لیا تھا اور بہانے سے وہ وارڈ میں جا کر ساری چیزوں کی فوٹوز کیپچر کرتا تھا۔ اس نے پہلے اپنے لاکر میں ایک الارم کلاک رکھا جس کا الارم رات کے وقت کا سیٹ کیا گیا۔ جب الارم بجنے سے بھی کوئی الرٹ نہیں ہوا اور نہ ہی کوئی سیکیورٹی الارم بجا تو اس کو کنفرم ہو گیا کہ وارڈ میں کوئی سیکیورٹی سسٹمز نہیں ہے۔ پھر وہ انجینئر کے بیس میں سٹی گورنمنٹ کی آفس گیا اور شہر کا نقشہ نکلوایا۔ اس میپ پہ سیوریج لائن کہاں اور بینک سے کتنا دور ہے اس کا اندازہ لگایا۔ پھر اس نے کیلکولیشن کی تو قریباً سیوریج لائن سے 26 فٹ کا ٹنل کھولنے پر وہ سیدھا بینک وارڈ میں نکل سکتا ہے۔ اب اس کام کے لیے بہت محنت کی ضرورت تھی، لہٰذا البرٹ نے شہر کے ایک گینگسٹر سے کانٹیکٹ کیا اور اس کو سارا پلان بتایا۔ اس گینگسٹر نے اپنے آدمیوں کو اس کام پہ لگا دیا۔ ٹنل کو کھولنے میں قریب 2 مہینے لگ گئے کیونکہ یہ کام بغیر مشینری کے کیا جا رہا تھا اور اس کام کو صرف رات کے وقت کرنا بہت ضروری تھا جب بینک میں کوئی بھی نہیں ہوتا۔ اس دوران البرٹ اپنی پوری کوشش کر رہا تھا کہ سیوریج لائن کے اوپر روڈ تک بھی کسی کو آواز نہ جائے۔ پھر 18 جولائی سیٹرڈے اور سنڈے والی رات کو وہ وارڈ میں فائنلی داخل ہو گئے۔ اگلے 27 گھنٹوں تک انہوں نے بڑے سکون سے لوٹ مار کی، جس کے دوران انہوں نے وہاں لنچ بھی کیا اور ڈنر بھی، اور جاتے جاتے یہ فیمس الفاظ لکھ کر چلے گئے۔ پولیس نے البرٹ کو کورٹ میں پیش کیا جہاں اس نے جج کے سامنے بھی اپنا جرم قبول کر لیا۔ اس نے انٹروگیشن کے دوران اپنے پلان کا ایویڈنس اور لوٹی گئی رقم کی ڈیٹیلز ایک پیپر پہ کورٹ بورڈ میں لکھی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ ایویڈنس وہ صرف جج کو ہی دے گا اور صرف جج ہی اس کو بورڈ کو پڑھ سکے گا۔ اس کام کے لیے جج نے البرٹ کو اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ البرٹ نے وہ پیپر جج کے ہاتھوں میں دیا جس پر سٹی کا میپ بنا ہوا تھا۔ ابھی جب اس میپ کو سمجھنے میں لگے ہی تھے کہ البرٹ نے فوراً کمرے کی کھڑکی سے چھلانگ لگا لی۔
یہ کمرہ فرسٹ فلور پر تھا اور اس کے نیچے ایک گاڑی کھڑی تھی۔ البرٹ گاڑی کی چھت پہ گرا اور فوراً کھڑا ہو کر ایک بائک جو پہلے سے اس کا ویٹ کر رہی تھی اس پر بیٹھ کر فرار ہو گیا۔ پولیس کی لاکھ کوشش کے باوجود وہ پکڑا نہیں جا سکا۔ کئی سالوں کے بعد اس کا انٹرویو اٹلی کے ایک ٹی وی شو میں براڈ کاسٹ ہوا، جس پر اس کا کہنا تھا کہ مجھے 12 سال کی ایج سے ہی خزانوں کا بہت شوق تھا اور یہ شوق میں نے اس آرٹسٹ سے پورا کر لیا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اس انٹرویو کے لیے وہ فرینچ پولیس کو تنگ کر رہا ہے۔ اس کے بعد البرٹ کہاں گیا، یہ مسٹری آج تک سالو نہیں ہو پائی۔ 1989 میں البرٹ اسپچائی کی موت ہو گئی۔ اس کی ماں کا کہنا تھا کہ البرٹ کی ڈیڈ باڈی کو اس کے گھر کے باہر کوئی رکھ گیا ہے۔